बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज। आज 4 जून है, इतवार का दिन है। इमरान रियाज खान साहब को तकरीबन जो है वो लापता हुए 1 महीना होने वाला है। 6 तारीख को यानी 2 दिन बाद जो है वो इमरान रियाज खान साहब के केस की समाअत है, जो उनके वालिद की दरख्वास्त है उसके ऊपर। अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह, उम्मीद यही की जा सकती है कि पुलिस जो है और इदारे अपना काम कर रहे हैं और जल्द अज जल्द इमरान रियाज खान साहब बाजियाब होकर अपनी फैमिली के पास होंगे, क्योंकि अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही। अभी तक आप जितने भी थंबनेल्स देखते हैं, जितनी चीज़ें देख रहे हैं, वो झूठ है। ना तो इमरान रियाज खान साहब जो है वो अपना इमरान रियाज खान साहब ना तो घर पहुंचे हैं, ना किसी जगह उनकी कोई इत्तला है। जितनी भी हमारी दोस्तों से, उनके घर वालों से बात होती है, वो यही कह रहे हैं कि जी अभी तक उनका कोई पता नहीं। आज की ये जो वीडियो है इमरान रियाज खान साहब के हवाले से, पुलिस ने सुप्रिटेंडेंट जेल जो है सियालकोट, उसके अलावा DPO साहब ने, उसके अलावा IG साहब ने मुख्तलिफ औकात में कुछ पुलिस रिपोर्ट्स जमा करवाई हैं अदालत में, जो अब अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा है, वो मेरे पास आई हैं। उन रिपोर्ट्स में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपके साथ, कुछ चीज़ें जो है वो मैं शेयर करना चाहूँगा। बाकी इंशाअल्लाह जो जो चीज़ें सामने आएंगी वो आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। एक तो ये है कि ये जो रिपोर्ट्स हैं, इसमें जो इमरान रियाज खान साहब की नज़रबंदी की तारीख थी वो कब तक थी, कब पूरी होने वाली है, जिस दिन उनकी नज़रबंदी की गई थी उसकी तारीख कितने तक थी। मेरे पास एक डॉक्यूमेंट है, उसके हवाले से आपको रखूंगा। और दूसरा जो है, जब अदालत में CCTV फुटेज चलाई गई थी, जो वकला है इमरान रियाज खान साहब के, मियाँ अशफाक साहब हैं या अजहर सिद्दीक साहब हैं, उन्होंने कहा था कि जी CCTV फुटेज चलाए। और CCTV फुटेज में देखा जा सकता है कि इमरान रियाज खान साहब जब जेल से बाहर आए हैं तो बाहर 3 गाड़ियां खड़ी हैं। उन गाड़ियों की लोकेशन के हवाले से और फिर उन गाड़ियों के हवाले से जो उनके वकला है, उन्होंने कहा कि जी एक गाड़ी जो है वो गेट के बिल्कुल सामने खड़ी हुई थी, एक गाड़ी जो है वो दाएं तरफ थी, और एक गाड़ी जो है उसके पीछे खड़ी हुई थी। बहरहाल ये तकरीबन जो है गाड़ियां, बताया जाता है जो वहां पे कोर्ट रिपोर्टर दोस्त मौजूद थे, वो कहते हैं 10 से 15 मिनट ये गाड़ियां जो है खड़ी रही। अब इसमें जब CCTV फुटेज चलाई गई तो इस पे जो है चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि यह हैरान कुन बात है कि आप लोगों की सिक्योरिटी इतनी अजीब है कि जी गाड़ियां खड़ी हुई हैं, IG साहब भी वहां पर मौजूद थे, और इन गाड़ियों को कोई पूछने वाला नहीं है। तो इसके ऊपर सुप्रिटेंडेंट जेल ने कहा था कि जी हमारी जो सिक्योरिटी, हमारा जो जो जेल हुकाम है, उनका ये कहना था कि हमारी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी जेल के अंदर तक होती है, जेल के बाहर जो पंजाब पुलिस करती है। इसके ऊपर IG पंजाब से जो है जज साहब ने पूछा था कि जी आपकी सिक्योरिटी जो है वो बाहर कहाँ है, तो IG साहब ने कहा था सामने पुलिस लाइंस है। तो जज साहब बड़े वो हुए, उन्होंने कहा यार हैरान कुन बात है, कोई जेल से बाहर निकलता है और उसके साथ कोई हादसा हो जाता है तो कौन जिम्मेदार होगा। तो इसके ऊपर IG साहब के पास कोई जवाब नहीं था, IG पंजाब के पास। अब जो है जज साहब ने यह भी कहा था, चीफ जस्टिस साहब ने, कि पुलिस तो जो है वो सो रही है, अगर कोई निकल आए और कोई मार दे तो कौन जिम्मेदार होगा। अब इसके बाद जो है अगली चीज पे आता हूं जो असल मैंने आज आपके साथ डिस्कस करनी है। अब वहां पे CCTV फुटेज में एक चीज और भी आपके साथ शेयर कर दूं कि जब इमरान रियाज साहब बाहर निकलते हैं, एक डाला खड़ा हुआ है जिसके एक शख्स बाहर खड़ा है और एक शख्स जो है उसके साथ खड़ा हुआ है डाले के। वो बाहर वाला शख्स आता है, इमरान रियाज साहब को साथ लेके, एक शख्स खिड़की खोलता है और उसको डाले में बिठा देता है और ले जाते हैं। एक गाड़ी आगे, एक गाड़ी पीछे और दरमियान में लेकर चले जाते हैं। वो तो बात आपको बार बार हम बता चुके हैं। अब ये मामला तो हो गया। अब उसके बाद क्या होता है, वकला ये भी कह रहे हैं, जो इमरान रियाज खान साहब के वकला हैं, कि एक गाड़ी थी जिसका नंबर सरकारी था, वाज़ेह तौर पे देखा जा सकता है, लेकिन उसके हवाले से फिलहाल कोई इल्म नहीं हो रहा। अब जो रिपोर्टें जमा करवाई गई हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, मेरे पास मौजूद है। उसमें से एक रिपोर्ट है जो है अपना अपना DPO साहब की। उसमें जो है वाज़ेह तौर पे एक, जब ये नज़रबंदी के अहकामात हुए, इसमें ये 11/5/2023 के हैं, और इसमें जब डॉक्टर को चेक करवाया गया उस पे थोड़ा सा ये लिखा हुआ है, तो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। डस्ट एलर्जी है और एलर्जिक स्मोक से एलर्जी है इमरान रियाज खान साहब को, और उसके बाद उन्होंने कहा कोई और मेडिकल मामला नहीं है। बाकी उनका ब्लड प्रेशर वगैरह ये सारी चीज़ें लिखी हुई है, लेकिन एक चीज़ जो बड़ी अहम है वो ये है कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि 30 यौम के लिए इमरान रियाज वल्द आसिम रियाज को जो है वो नज़रबंद किया गया है, 11/5/2023 से 9/6/2023 तक। तो तारीख यहाँ पे आ गई, 9 तारीख जो है इमरान रियाज खान साहब की नज़रबंदी की आखिरी तारीख है, इस उसके मुताबिक जो नोटिफिकेशन हुआ था। आल तो पुलिस कह रही है कि जी हमने छोड़ दिया, CCTV भी दे दी, उन्होंने कह दिया हमने, हमारे पास नहीं है, जो कुछ भी है, लेकिन जो पहली नज़रबंदी वाला वो मामला था वो 9/6 तक थी। अब ये एक मामला आपके सामने रखना। अच्छा, दूसरी चीज़ है जी, ये DPO साहब की रिपोर्ट में जब जज साहब ने बरहमी का इजहार किया और जज साहब ने कहा जी आपकी कोई सिक्योरिटी नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है, गाड़ी बाहर खड़ी रही 15 मिनट के लिए, तो आप लोग जो है, कोई आप लोगों को ख्याल नहीं है। इसके ऊपर फिर इन्होंने इसको इन्वेस्टिगेट किया और जो रिपोर्ट जमा करवाई, 3 अशखास उसमें नजर आए थे। वो 3 अशखास कौन थे उसके हवाले से इस रिपोर्ट में लिखा हुआ है।
اس میں لکھا گیا ہے کہ جی ریٹ پٹیشن نمبر فلاں محمد ریاض ورسز گورنمنٹ آف پاکستان، یہ محمد ریاض والد صاحب ہے عمران ریاض صاحب کے. اس میں لکھا ہوا ہے کہ ان کنٹینیویشن آف دی رپورٹ ڈیٹڈ 17/5 اور 20/5 کی رپورٹ کی کنٹینیویشن میں ہم یہ لکھتے ہیں کہ ڈی پی او سیالکوٹ جو ہے وہ جو ہے یہ کہتے ہیں ایف آئی آر کی پروگریس سارا لکھا کے وہ کہتے ہیں کہ جی ہوم ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے انہوں نے لکھا ہے کہ جی انہوں نے ایک ورکنگ گروپ بنوایا ہے اس چیز کی انکوائری کرنے کے لیے، عمران ریاض کی بازیابی کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ جی میں کنوینر ہوں اس گروپ کا، یہ ڈی پی او صاحب لکھ رہے ہیں، جس میں تمام آسپیکٹ جو عمران ریاض کی ریکوری کے ہیں ان کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، میٹنگز کر رہے ہیں. مسٹر حماد ریاض مینیجر آڈیو ویژول انالیسز اینڈ فوٹوگرافی پی ایس ایف اے جو کہ فورنزک سائنس ایجنسی کا ایک بندہ ہے، اس نے یہ پرپوز کیا میٹنگ میں. یہ لکھتے ہیں کہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہے اور اس میں جو سسپیکٹس کہا جا رہا ہے نظر آ رہے ہیں، ان کے سسپیکٹس کی فیسز کی آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے اور وہیکل کے نمبر پلیٹس کے لیے جو ہے بہتر ہے کہ آئی او جو ہے وہ سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ جمع کروائے. تو اس کے اوپر وہ کہتے ہیں آئی او نے سی سی ٹی وی فوٹیج یو ایس میں کر کے تو وہ پی ایف ایس اے میں جمع کروا دی. اب اس کا رزلٹ کیا نکلا وہ دیکھیے گا. اچھا، وہ کہتے ہیں کہ جب سی سی ٹی وی فوٹیج کا انالیسس کیا گیا تو 3 لوگ جو ہے جن کے نام لکھے ہوئے ہیں، عدیل نصیر ہے، شہباز احمد ہیں اور یاور عباس ہیں، یہ جو ہے وہ کہتے ہیں تینوں لوگ جو ہیں یہ ڈسٹرکٹ جیل سیالکوٹ کے آفیشلز ہیں. اور آئی او جو ہے انہوں نے اس کو پہچانا اور ان کا بیان ریکارڈ کیا. وہ بیان میں کیا کہتے ہیں؟ عدیل نصیر کہتا ہے کہ 11/5 کو تقریباً رات کے 10:30 بجے کے قریب میں پوسٹڈ تھا مین گیٹ کے اوپر، اور مجھے جو ہے کنٹرول روم سے ایک کال آئی کہ ایک وہیکل جو ہے وہ باہر پارک ہوا ہے، اور جس میں جو ہے میں یہ کال سننے کے بعد گیٹ پہ گیا اور میں نے ان کو بتایا کہ یہاں گاڑی کھڑی کرنا جو ہے منع ہے، یہاں آپ گاڑی کھڑی نہیں کر سکتے. لیکن حیران کن طور پہ یہ خود لکھتے ہیں اپنے بیان میں کہ 15 منٹ بعد میں واپس آ گیا. 15 منٹ اب یہ وہاں کھڑے رہے. وہ کہتے ہیں کہ میں جو ہے دوبارہ مجھے کال آئی اور کہا گیا کہ جی ابھی تک وہ گاڑی وہاں پہ کھڑی ہوئی ہے. میں دوبارہ جو ہے گیا اور جو ہے میں نے کہا ان کو، گاڑی والوں کو، کہ جی آپ گاڑی یہاں سے ہٹا دیں، اور جو ہے میں پھر اپنی ڈیوٹی پہ آ گیا. یہ ایک شخص کا بیان. دوسرے شخص کا بیان شہباز احمد ہے جی. اس نے لکھا کہ ہمارے بیچ میٹس جو ہے وہ لے کے آئے ڈسٹرکٹ میاں والی سے کچھ جو ہے پریزنرز کو، اور جو ہے میں جو ہے باہر جیل سے باہر گیا جو ہے کچھ ڈرنکس لینے کے لیے، اور پھر میں تھوڑے دیر کے بعد واپس آ گیا. بہرحال اگلا بھائی یہ لکھتا ہے جس کا نام یاور عباس ہے. وہ کہتا ہے کہ جی میں نے اپنے گھر فون کرنی تھی، لیکن کیونکہ جیمرز لگے ہوئے ہیں جیل میں تو اس لیے میں کال نہیں کر سکتا، تو اس لیے 10:28 پر میں جو ہے مین گیٹ سے باہر گیا کال کرنے کے لیے. لیکن وارڈن عدیل جو ہے وہ یہاں پہ پوسٹڈ تھا اور اس نے مجھے کہا کہ آپ جو ہے باہر سے فوراً اندر چلے جائیں، اور میں واپس آ گیا. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد جی انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ماڈرن ٹیکنیکس وغیرہ ہم استعمال کر رہے ہیں عمران ریاض خان صاحب کی اس کے لیے. اب یہ رپورٹ بتائی گئی اس جج صاحب نے جو انکوائری کی تھی، یا جج صاحب نے کہا تھا، انکوائر کیا تھا ان سے کہ جی یہ جو باہر وہیکل کھڑی ہوئی ہے، آپ آجی صاحب آپ بتائیں، جیل والے صاحبان آپ بتائیں کہ جی کون تھا، کیا معاملہ تھا آپ نے اسے. تو انہوں نے پھر اس کے جواب میں یہ بتایا کہ جی یہ لوگ گئے اور ان سے بات چیت بھی کی اور گاڑی کو آگے موو کروایا. لیکن آپ کو جیسے اس رپورٹ میں انہوں نے خود لکھا ہوا ہے اس کا کوئی جواب اس میں نہیں ہے کہ جی وہیکل کی نمبر پلیٹس کی آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے اس کے حوالے سے اس رپورٹ میں یا اس چیز میں کوئی نئی چیز بھی نہیں لکھی گئی. اب یہ 3 وہ اشخاص تھے جن کے حوالے سے ظاہری بات ہے جو وکلاء عمران ریاض خان صاحب کے، انہوں نے بھی کہا تھا. پھر انہوں نے گاڑی کے حوالے سے بھی کہا. وکلاء جو اشخاص ہیں ان کے حوالے سے تو انہوں نے لکھ دیا کہ یہ 3 لوگ تھے، لیکن گاڑی کے حوالے سے انہوں نے اس رپورٹ میں کچھ بھی نہیں مینشن کیا. اب یہ سارا معاملہ جو ہے اس رپورٹ میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، کیونکہ 4-5 رپورٹس ہیں جو کہ اب جب چیزیں کورٹ ریکارڈ کا حصہ بن جاتی ہوتی ہیں تو ایک صحافی کے طور پہ ہمارے پاس بھی آتی ہیں تو ہم اس کے اوپر تھوڑی سی بات کر سکتے ہوتے ہیں، ظاہر ہے، اور اتنی، لیکن جتنی ظاہر ہے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو نہ بتانے والی ہوتی ہیں تو پھر نہیں بتاتے ہوتے. تو یہ جو اعتراض کیا گیا تھا عدالت کی طرف سے اور جو ان کے وکلاء کی طرف سے ان لوگوں کے حوالے سے کہ یہ لوگ کون تھے، تو اس میں جو ہے ڈی پی او صاحب نے واضح کر دیا کہ جی یہ لوگ تو ہمارے اپنے لوگ تھے جو باہر گئے تھے، اور یہ ان مقاصد سے باہر گئے تھے، اور گاڑی جو کھڑی ہونے کا باہر اعتراض کیا جا رہا تھا اس کو بھی باقاعدہ طور پہ اتھارٹیز کی طرف سے یا جو کنٹرول روم تھا اس کی طرف سے واضح طور پہ کہہ دیا گیا تھا کہ جی آپ یہاں سے موو ہو جائیں. اور اس کے بعد اسی کے اوپر آپ کو یاد ہوگا آئی جی صاحب نے کہا تھا عدالت میں کہ جی جب عمران ریاض خان صاحب باہر نکلے اور ایک شخص ان کو ہاتھ لے کے اس نے گاڑی میں بٹھایا تو انہوں نے آگے سے کوئی ریزسٹ نہیں کیا. یہ عدالت میں باقاعدہ طور پہ کہا گیا تھا آئی جی صاحب سے. تو اس کا لگتا ہے کہ یہ عمران ریاض خان صاحب کے
دوست ہیں. تو پھر اس کے اوپر جج صاحب نے اور وکلاء نے اعتراض اٹھایا تھا کہ پھر انہوں نے اپنے فیسز کیوں کور کیے ہوئے. بہرحال جی دعا ہے اللہ پاک کرم کرے. جو ہوئی تھی نظر بندی، وہ نظر بندی والی رپورٹ بھی میرے پاس آئی ہوئی ہے، جو ایک آرڈر نکالا گیا کہ اس میں کیا کچھ لکھا گیا تھا. جو نظر بندی ہوئی ہے اور وہ بھی 9 کو ختم ہو جائے گی، اس کی بھی تاریخ 30 دن پورے ہو جائیں گے. اللہ کرے اللہ پاک کرم کرے یہ 6 تاریخ یا 9 تاریخ جو بھی ہے، اتنے دن گزر گئے ہیں، اللہ کرے عمران ریاض خان صاحب جو ہے پولیس کامیاب ہو، ادارے کامیاب ہوں، اور جلد سے جلد جو ہے وہ جہاں پہ بھی ہیں اللہ کرے وہ اپنے جو ہے حفظ و امان میں ہوں. اور اللہ کرے ان کے وکلاء تو کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ، کیونکہ ابھی میں ایک اگلی ویڈیو میں آپ کو میاں علی اشفاق صاحب سے جو بات ہوئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا کہ وہ کتنے پوری امید ہیں کہ آنے والے دنوں میں کس طرح کے ڈیولپمنٹس ہوں گی. لندن گئے ہوئے ہیں، کیوں گئے ہیں اور واپس کب آ رہے ہیں، یہ ساری چیزیں انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں. یہ رپورٹ سے کچھ چیزیں تھیں میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں جی. اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے. اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. دعا کریں میرے لیے بھی، عمران ریاض خان صاحب کے لیے، سب دوستوں کے لیے دعا کیا کریں. اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.